بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہیں جی آپ؟ کیسا حال چال ہے؟ آج ہم مونگے کی بھاجی یعنی ڈرم سٹک کی بھاجی بنانے والے ہیں. یہ ڈرم سٹک کی بھاجی میں تو بناؤں گی، سارے لوگ بناتے ہیں، مگر اس کے فائدے کوئی بھی نہیں جانتا ہے. اس میں کتنے زیادہ بینیفٹس ہیں وہ کوئی بھی نہیں جانتا ہے. پہلی بات تو میں بولوں گی، پہلے سر کے بال، جس کے بھی سر کے بال جھڑتے ہیں وہ سر کے بال آپ کو گروتھ ہونے آ جائیں گے. اور جو بھی سکل ہے آپ کا، مطلب جو سر ہوتا ہے اس میں سے جو بھی ڈینڈرف ہوتا ہے، ڈینڈرف زیادہ ہوتا ہے وہ آ کے اسٹاپ ہو جائے گا. اور تیسری بات، وہ جسم کو بہت تندرست، مطلب اتنی تندرستی دے گا کہ اس بھاجی کا فائدہ صرف جو کھاتے ہیں ان کو ہی پتہ چلے گا. دوسری بات جو ہو گئی، ہمارے جو بونز ہوتے ہیں، یہ جو ہڈیاں رہتے ہیں، اس میں 40 ایئرز 50 ایئرز کراس ہونے کے بعد اتنا زیادہ کمزوری آ جاتی ہے کہ کچھ بولے مت. کیونکہ میں نے بہت سارے بوڑھے آدمیوں کو دیکھا ہے، یہاں تک کہ جوان جو بھی رہتے ہیں ان کو کمزوری پیدا ہو جاتی ہے. دودھ پیتے ہیں مگر اس میں دودھ میں ملاوٹ کی وجہ سے اتنی زیادہ طاقت نہیں ملتی. یہ جو ہماری قدرتی بھاجی ہے، ڈرم سٹک کی بھاجی ہے، مرنکائک بھی بولتے ہیں اس کو، تمل میں بولتے ہیں، تو یہ ڈرم سٹک کی بھاجی ہے. اس کا جو بہت زیادہ فائدہ ہے، بونس کو ایک دم مضبوطی آگے سے بنا دیتی ہے. اور دوسرا آ کے ڈائبٹک پیشنٹ جو رہتے ہیں، جو شوگر کے پیشنٹ رہتے ہیں، ان کے لیے تو بے حد مفید مانا جاتا ہے. یہ اللہ کی نعمت ہے، اس کو آپ لوگ گھر میں یوز کیجئے، پکائیے، ہو سکے تو دنیا اور آخرت کے لیے ہمارے لیے دعا کر دیجئے، ٹھیک ہے؟ ساتھ ساتھ لائک بھی کر دیجئے، سبسکرائب بھی کر دیجئے. اور تیسری بات رہی گئی، جو ڈائبٹک پیشنٹ ہیں یہ تو ڈیلی کھانا ہے، ساتھ ساتھ نارمل آدمی بھی، بچہ بھی، بوڑھا بھی کھا سکتا ہے. پیٹ اور جسم کے لیے بہت طاقت ہوتی ہے، وٹامنس بہت، منرلس بہت اس میں بھرپور رہتے ہیں. اور چلیے بنانا میں سکھاتی ہوں، انشاءاللہ اس سے آپ کو فائدہ ہوا تو مجھے پلیز پلیز دنیا اور آخرت کے لیے دعا کر دیں، اور آپ کے فیملی والوں کے ساتھ کھائیں اور خوشیاں خوشی سے بنائیں، اور اول اور آخر میں درود شریف پڑھ کے پکائیں. انشاءاللہ اس درود پاک سے جو بھی بسم اللہ بولتے ہیں، آپ لوگ بسم اللہ کیا بسم اللہ بولتے ہیں، مگر بسم اللہ کی برکت جو ہوتی ہے آپ کو پتہ نہیں ہے کتنا اس میں فائدہ ہوتا ہے. اگر کوئی انسان کو زہر بھی اگر ملا کے دے دیا تو وہ انسان بسم اللہ اگر پڑھ کے کھا لیا تو اس کو کچھ بھی اس کو اثر نہیں ہوگا. یہ میں نے بہت سارے لوگوں سے اور ہمارے ابا جان سے میں نے سیکھا ہے، اور ہمارے جو بھی بڑے تھے انہوں نے مجھے سکھایا ہے، اور میں نے پریکٹیکل میں نے دیکھا بھی ہے. ایک شادی ہوئی تھی، اس شادی میں ہم سب لوگ گئے تھے، ہمارے ابا جان ہم لوگوں کو بسم اللہ کھانے بولنے سے ہم کو سکھائے ہیں. بسم سب لوگ کھا رہے تھے، اس میں وہ بریانی میں جو چپکلی رہتی تھی وہ پڑ گئی. وہ چپکلی کی وجہ سے سارے لوگوں کو لوز موشن، کچھ نہ کچھ ریاکشن ہو گیا تھا، مگر ہماری جو فیملی تھی، ہمارے ابا جو نے سکھائے، اس کی دعا، کھانا کھانے کی دعا بسم اللہ ہی والا برکت اللہ ہی بولتے ہیں، اس سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم بولنا چاہیے، کہ اتنی اچھی دعا ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کی برکت. تو آپ ڈیلی یوز کیجئے ساتھ ساتھ، ٹھیک ہے؟ تو چلیے جی ہم بنانا سٹارٹ کرتے ہیں. اس کے مسالہ لیں گے، اس کو ہم نے دھو لیا ہے، دھو کے اس کو نکال دیں گے، ٹھیک ہے؟ اس طرح سے ہم نکالنا ہے، اس کو الگ سپریٹ کر دیں گے. ہم یہاں پر ہم نے مسالہ تھوڑا لے لیا ہے، یہ دیکھیے مسالہ یہاں پر ہم نے لے لیا ہے آلریڈی. یہاں پر ہے لہسن اور ادرک کا پیسٹ، میں نے تو آلریڈی گھر میں پانا کے دکھا دیا ہے. یہاں پر ہے نمک، یہاں پر ہے ہلدی، جو جراثیم کو اندر جو ہمارے جسم میں رہتے ہیں. اب تو کرونا وائرس سب کو پھیل رہا ہے، تو ہلدی کا استعمال زیادہ سے زیادہ کھائیے. اور یہاں پر ہے دھنیا، یہ دھنیا کا پاؤڈر ہے. اور یہاں پر ہمارا گرم مسالہ، پھر یہاں پر ہماری
ये जो हमारी चिली पाउडर है, ठीक है, यहाँ पर हमें ले लिया है लहसुन। लहसुन जो हम सारा डालेंगे इस भाजी में डालेंगे, ठीक है। और यहाँ पर हमारी प्याज रही, 1 2 3 4 5 प्याज हम डालेंगे। ये हमने खुद से बनाया है, देखिए बैंगल डाल के ये सब हमने ही बनाया है, कितना अच्छा बनाया है। और उसके साथ साथ भाजी के साथ साथ हम मैं यहाँ पर आटा भी ले लिया है। मैं दिखाऊंगी क्या करना है आटे के साथ, मैं भाजी का मैं दिखाऊंगी, पहले मैं आटे को दिखा देती हूँ। ये रहा आटा, दो काम करेंगे, ठीक है। ये हमारा आटा है, गेहूं का आटा है, प्योर गेहूं का आटा है, गेहूं का आटा ही यूज़ कीजिए भाजी के चाकने के साथ। ये आटा ऑलरेडी हमने यहाँ पर पानी ले लिया है हसबे ज़रूरत, ठीक है। और नमक भी है हमारे पास, हम नमक डाल देंगे इसमें। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, ठीक है। और ये हमारा रहा कसूरी मेथी, सबको मालूम है कसूरी मेथी। कसूरी मेथी इतनी फ़ायदेदार है, जो पेट में फुंसियाँ रहते हैं, पेट में दर्द होता है, जैसे कि बड़े का मतलब बीफ खाने से पेट में बहुत सारे लोगों को दर्द होना शुरू हो जाता है, गर्मी रहती है उसमें बीफ में। तो मेरी मानिए कि ये जो मेथी है बहुत यूज़फुल है। मेथी दाना खा सकते हैं या मेथी भाजी, हमने कसूरी मेथी ले लिया है, ठीक है। अब कसूरी मेथी को हमने यहाँ पर कर दिया, बिस्मिल्लाह। ये देखिए हमने ही बनाया है। अब कसूरी मेथी यहाँ पर हमने ऑलरेडी पानी में डाल के भीगने रख दिया है, ठीक है। अब इसमें से ले लेंगे हम इस कसूरी मेथी को, थोड़े थोड़े उसमें कम करे रहते हैं, उसको हमने पानी डाल के धो दिया है। अब कसूरी मेथी को इसमें बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह करके मिला देंगे और आटा गूंदने लग देंगे। ये देखिए हमारा पानी के साथ साथ हमारी कसूरी मेथी भी आ गई और इसमें डाल लेंगे, ठीक है। चलिए जी, हमारा आटा भी, आटे में नमक डाल दिया और हमारी कसूरी मेथी जो है वो भी हमने डाल लिया और पानी डाल के इसको अच्छी तरह से गूंद लेंगे। मैं ये दिखाती हूँ भाजी का जो है, मैं दिखाती हूँ, पहले हम आटा इसको गूंद लेते हैं। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह, थोड़ा थोड़ा करके आटा हम गूंद लेंगे। साथ ही इस आटे के साथ साथ हम ऑयल, ऑलिव ऑयल भी हम मिला लेंगे, ठीक है। बहुत अच्छी तरह से होता है ये। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। फिर हम इसमें अच्छी तरह से गूंद लेंगे। ये देखिए सब अच्छी तरह से गूंदना है।